Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayasat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. آج ہم عالم برزخ سے متعلق حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک بہت ہی خوبصورت واقعہ سنیں گے۔ حضرت مغیرہ بن عبد الرحمن اسے روایت کرتے ہیں اور امام طبرانی نے اسے جمع کیا ہے۔ حضرت سلمان فارسی اور حضرت عبداللہ ابن سلام، ان دو ناموں سے تو آپ واقف ہی ہوں گے۔ یاد رہے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ ایران سے نکلے، فارس سے نکلے، مختلف عیسائی راہبوں کے پاس رہتے ہوئے دین نصرانی، جو نصارہ کا جو دین تھا، اس کی تعلیم حاصل کی اور اس زمانے کے ان علماء اور مشائخ سے حاصل کی جو صحیح معنوں میں صحیح دین نصرانیت پر تھے۔ اچھا، اس کے بعد وہ مدینہ آ گئے۔ اس کا بڑا طویل واقعہ ہے، میں نے آپ کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن سلام ہیں، آپ علماء یہود میں سے تھے اور اس کے بعد اسلام لے کر آئے، اس واقعے کو بڑی تفصیل سے ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھ چکے ہیں۔ اب حضرت سلمان فارسی اور حضرت عبداللہ ابن سلام کے درمیان یہ گفتگو ہوئی ہے، اب جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں تو ذرا کانٹیکسٹ دے دوں کہ عبداللہ ابن سلام علماء یہود میں سے، تو اللہ نے آپ کو اہل کتاب کا ایک علم کثیر عطا فرمایا تھا، اور حضرت سلمان فارسی آپ کے پاس جو ہے وہ دین نصرانیت کا بہت بڑا علم کا ذخیرہ تھا، اور کیونکہ آپ صحبت اٹھائی تھی، آپ نے صحبت میں رہے تھے آپ بہت سارے راہبوں کے، اور یہ دونوں جب اسلام لے کر آئے تو اب آپ کو ان کا ذرا کانسیپٹ عالم برزخ سے متعلق اور روحوں سے متعلق جو ہے آپ کو پتہ چلے گا کہ عالم برزخ کی کچھ باتیں، تاکہ وہ لوگ جو سوال کرتے ہیں کہ برزخ میں کیا ہے، اس کا ایک نشان، ایک سمجھیں اشارہ اس واقعے میں مل جائے گا۔ تو حضرت سلمان فارسی نے حضرت عبداللہ ابن سلام سے کہا کہ اگر آپ مجھ سے پہلے وفات پا جائیں تو جو چیز آپ کو حاصل ہو آپ نے اس کی مجھے خبر دینی ہے، اور اگر میں پہلے فوت ہو گیا تو میں آپ کو اپنے مقام کی خبر دوں گا۔ اب اس جملے سے آپ اندازہ کریں کہ صحابہ کرام کا کانسیپٹ کتنا کلیئر تھا عالم برزخ کے معاملے میں۔ ان کے لیے یہ نہیں تھا کہ بھئی دنیا بس ختم ہو گئی، بس دیٹس اٹ، مر گئے اور کچھ نہیں ہے آگے۔ یہ تو کفار کا کانسیپٹ ہے، مشرقین کا کانسیپٹ ہے، یا دنیا پرستوں کا کانسیپٹ ہے، یا دہریوں کا کانسیپٹ ہے، لا دین بے دین لوگوں کا کانسیپٹ ہے، مسلمان کا ایک کانسیپٹ ہی نہیں ہے۔ ہمارے مسلمانوں میں بھی ایک بڑی عجیب سو غریب سی تھاٹ پروسیس آ گئی۔ صحابہ کا آپ تھاٹ پروسیس دیکھیں، کہ وہ کہہ رہے ہیں ان کے پاس یہی تھا کہ بھئی دس از جسٹ اے سٹے، یہ ایک رکنے کی جگہ ہے، اس کے بعد اگلے مقام کی طرف ہم چلے جائیں گے۔ یہ تھوڑی کہ بس ختم ہو گیا اور سارا معاملہ ختم ہو گیا، ایسا تو کچھ نہیں ہے۔ تو انہوں نے ایک دوسرے سے جب بات کی تو دونوں نے جو ہے اس کے اوپر کسی نے نکتہ چینی نہیں کی کہ یہ کیا بات کر رہے ہو۔ تو حضرت عبداللہ ابن سلام نے کہا کہ بھائی ایک بات تو بتاؤ کہ میں آپ کو خبر کیسے دوں گا، کیونکہ میں تو اس دنیا سے جا چکا ہوں گا۔ تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی وضاحت فرمائی، کہا دیکھو عبداللہ، برزخ میں روح اور جسم کا تعلق ٹوٹ نہیں جاتا، قائم رہتا ہے، گو کہ ہم اپنے مردے کو دفنا دیتے ہیں، لیکن وہ جو دنیا میں آنے سے پہلے روح کا جسم سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا، کیونکہ ابھی جسم ہی نہیں بنا، لیکن ایک دفعہ تعلق جڑ جائے تو جڑا رہتا ہے۔ جو چیز روح پہ گزرتی ہے بدن محسوس کرتا ہے، جو بدن محسوس کرتا ہے روح محسوس کرتی ہے، تو تعلق اتنے سال جڑا رہتا ہے، لیکن جسم کے اندر روح وہ پھر قیامت کے دن اسی کیفیت میں پھونکی جائے گی یا ڈالی جائے گی جیسے کہ ابھی موجود ہے۔ تو اس لیے یہ ممکن ہے کہ جو برزخ میں حالات و واقعات ہوں، چونکہ تعلق جسم سے جڑا رہتا ہے، تو ان لوگوں کو جن کو تم دنیا میں جانتے تھے ان سے تعلق جڑا رہتا ہے، تم ان کو پہچانتے ہو، تو اس لیے یہ ممکن ہے۔ اب آپ دیکھیں نا، کیا تھاٹ کلیئر ہے ان لوگوں کی، اٹس لائک کرسٹل کلیئر۔ اور جب انسان کو یہ پتا ہونا کہ عالم برزخ ہے اور وہاں پر ملاقاتیں بھی ہیں اور آپس میں ملنا جلنا بھی ہے، وہاں سے یہاں کی دنیا میں آنا بھی پاسبل ہے اللہ کی مرضی سے، کمیونیکیشن بھی پاسبل ہے، چاہے خوابوں کے ذریعے ہو یا کسی مثالی صورت میں ہو، جیسا میں نے آپ کو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے بتائے، ایک اور شہید کا واقعہ بتایا، اور خوابوں کے ذریعے بھی ممکنات میں سے ہے کہ عالم احلام میں داخل ہو کر۔ تو بہرحال اب اللہ کی مرضی یہ ہوئی کہ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے وفات پا گئے۔ اب حضرت عبداللہ ابن سلام نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں دیکھا،
تو اب آپ اس سے اندازہ کریں، میں آپ کو دوبارہ واضح کر دوں کہ جب ہم سو جاتے ہیں نا تو ہماری جو روح ہے اس کا جسم سے ایک تعلق رہتا ہے، ہماری روح ہمارے جسم سے یوں نکلتی ہے کہ عالم احلام میں یعنی خوابوں کی دنیا میں داخل ہوتی ہے، جسم سے تعلق برقرار رہتا ہے، جو روح پر گزرتی ہے جسم محسوس کرتا ہے، اگر روح روک لی جائے تو بندہ فوت ہو جاتا ہے، ورنہ واپس بدن میں لوٹا دی جاتی ہے۔ اس لیے جب آپ سو کے اٹھتے ہیں تو کیا دعا پڑھتے ہیں؟ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، کہ اس پروردگار کا بڑا احسان ہے کہ جس نے موت کے بعد زندگی دی اور ایونچولی آخر میں تو اسی کے پاس لوٹ کر جانا ہے۔ تو اب خوابوں میں عالم ارواح کی جو ارواح ہیں، بلکہ عالم برزخ میں جو موجود ارواح ہیں وہ، اور عالم دنیا سے جو جانے والی روح ہے، پھر وہ دونوں ایک دوسرے سے مل سکتی ہیں، گفت و شنید ہو سکتی ہے، اور وہ ایسی کمیونیکیشن ان کانورسیشن ہے جو اٹھنے کے بعد اللہ کے حکم سے یاد بھی رہتی ہے۔ اور اعتبار حضرت سلمان فارسی حضرت عبداللہ ابن سلام کے خواب میں آئے، تو حضرت عبداللہ ابن سلام نے ان سے پوچھا کہ آپ نے کیا چیز افضل پائی؟ عالم برزخ میں تو بڑی نعمتیں، تو آپ نے ایسی کیا چیز پائی جسے افضل گردانتے ہیں؟ اب حضرت سلمان کا جواب سنیں۔ حضرت سلمان نے فرمایا، جواب دیا، میں نے تو ساری کی ساری چیزیں ہی عجیب و غریب پائی ہیں، یعنی ہمیں تو تصور بھی نہیں تھا کہ عالم برزخ ایسا ہوتا ہے، یعنی جو کچھ سنا تھا اس سے بہت اعلیٰ ہے، کہ کسی دماغ میں اس کا خیال بھی نہیں گزرا ہوگا کہ عالم برزخ کیا ہے کیسا ہے، یہ تو جو گیا ہے وہ بتا سکتا ہے، کیسے بتائے گا، الفاظ ہی نہیں ہے، وہ جو دیکھ کے مشاہدہ کر کے ہی بندہ سمجھ سکتا ہے، اور وہ مشاہدہ تبھی ہوگا جب اس دنیا سے بندہ چلا جائے۔ تو عالم برزخ جو ہے نا، اس کو لوگ مغالطے میں دنیا جیسا سمجھ بیٹھتے ہیں، لیکن وہ دنیا جیسا ہے ہی نہیں۔ وہ کیسا ہے؟ حضرت سلمان جیسے آدمی جنہیں اللہ نے اتنا علم دیا کہتے ہیں، وہ تو اس کا معاملہ ہی ایسا عجیب و غریب ہے، میں تمہیں کیا بتاؤں۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، جب میرے سے آپ لوگ مجھ سے آپ بہت دفعہ ایسے سوالات کرتے ہیں تو میں آپ کو یہ جواب اسی لیے دیتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عالم برزخ کی کچھ چیزیں تو ہم پر کھول دی گئیں جو ہم سمجھ سکتے ہیں، اور وہ چیزیں جو ہماری سمجھ سے بالا تر ہیں وہ ہم پر نہیں کھولی گئیں۔ اسی وجہ سے میں آپ سے کہتا ہوں کہ میرے پاس اس کا علم نہیں ہے، میں آپ کو نہیں بتا سکتا کہ وہاں پر اس پرٹیکولر چیز کا کیا معاملہ ہے، وہاں پہ ایگزیکٹلی کیسے گھر ہوں گے، کیسے دیکھیں گے، کیسی رہائش ہوگی، کیسے ملنا ہوگا، کیسے لوگ ادھر ادھر جائیں گے، حور سے کیسا تعلق ہوگا، میاں بیوی کیسے وہاں پر ملاقات ہوگی، اپنے ماں باپ سے کیسے ملاقات ہوگی، اور اس طرح کئی اور معاملات ہیں کہ ہم اتنا ہی بتا سکتے ہیں جتنا ہم پر منکشف ہوا ہے، جو ہم سے چھپا ہوا ہے پردے میں، اس لیے تو اس کو برزخ کہتے ہیں کہ پردہ ہے۔ اللہ تعالیٰ عالم برزخ کے لوگوں کو پردہ اٹھا کر یہاں پر داخل بھی فرما دیتا ہے، واپس بھی بلا لیتا ہے۔ کبھی کبھی ہماری یہ آنکھیں ان لوگوں کو دیکھ پاتی ہیں، کبھی نبی کی آنکھ دیکھتی ہے، ہماری آنکھ نہیں دیکھتی، اللہ کی مرضی۔ بہرحال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، شیئر، کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو سید سعد قادری۔